बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात यह है के साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाज़रीन, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अवाम से एक बार फिर एतमाद का वोट मांग लिया है। क्या अवाम आइंदा इंतखाबात में नारा लगाएंगे कि एक बारी फेर शेर, या मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी और वादों और नारों के बावजूद महंगाई में बेपनाह इजाफे और बदतरीन मुआशी सूरत हाल के बाद इस बार नून लीग को अवाम से वोट मिलना मुश्किल होगा? चेयरमैन पीटीआई के सियासत से माइनस होने के बाद अब तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा? और चेयरमैन पीटीआई को जेल में सी क्लास देने पर तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी को तशवीश है। 5 अगस्त की गिरफ्तारी पर 9 मई जैसा रद्द-ए-अमल क्यों नहीं आया? और आइंदा इलेक्शन में किसी भी किस्म की ताखीर को रोकने के लिए सेनेट में करारदाद से क्या कोई फर्क पड़ेगा? रिजवाना तशद्दुद केस में मुलजिमा की गिरफ्तारी तो हो गई, लेकिन क्या कमसिन बच्ची को इंसाफ मिल पाएगा? इन तमाम मामलात पर आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, नज़ीर लगारी साहब, और हमें ज्वाइन करेंगे हसन रजा पाशा साहब। रिजवान रजी साहब, मैं आपसे आगाज़ करती हूँ। क्या एक बार फिर से एतमाद का वोट जो है मांगा गया है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से, आवाम एक बार फिर एतमाद करेगी? देखिए, PMLN के पास पिछले 15 माह की जो भी कारकर्दगी है वो इस काबिल तो नहीं है कि वो उसके ऊपर जाके अवाम को कह सकें कि वो उन्हें वोट करें। तो अब उनके पास जो एक, जिसे कहना चाहिए, एक हथियार जिसको वो समझते हैं या जिसका वो चाका दे सकते हैं पंजाबी में, वो जनाब नवाज शरीफ साहब की शख्सियत है कि मियाँ जदों आएगा लग पता जाएगा कि पता नहीं मियाँ साहब आके क्या सांप निकालेंगे। हालांकि मियाँ साहब ने जो भी सांप निकालने हैं वो सपेरों की इसी टीम के ज़रिए ही निकालने जो जनाब शहबाज शरीफ साहब के इर्द गिर्द पाई गई है। कोई इतना बड़ी कोई अचीवमेंट भी नहीं है। महंगाई ने अवाम की ज़िंदगी जीरन कर दी है। इस महीने के बिल फिर आने वाले हैं बिजली के, और आप देखिएगा कि क्या क्या किस नस्ल का तबर्रा नहीं होगा इनके ऊपर और इस हुकूमत के ऊपर, और इसके अपने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट जो हैं वो भी इसके ऊपर जूते बरसाएंगे। तो मेरा मतलब ये है कि इस कारकर्दगी के, ये जो महंगाई है, ये जो महंगी बिजली है, लोगों की कम होती हुई आमदन है, बेरोज़गारी का लेवल है, इसमें तो आप जाके कुछ पेश नहीं कर सकते ना अपनी बैलेंस शीट। तो एक जो सरप्राइज हथियार है, जो सरप्राइज है, वो उन्होंने रखा हुआ कि नवाज शरीफ आके पता नहीं क्या कर देंगे। हालांकि नवाज शरीफ साहब ने इन्हीं के ज़रिए करना है, तो इस तरह की बात की जा रही है। लेकिन मैं बहरहाल एक बात जो है, पता नहीं आपने वो टॉपिक रखा है आज के नहीं, अपना इमरान खान साहब के जेल जाने का, मैं उस पर थोड़ी सी बात अगर आप मुझे। बिल्कुल है, अच्छा, तफसीली गुफ्तगू का मौका मिलेगा आपको। फिर बाद में करेंगे। ठीक है। नज़ीर लगारी साहब, ये जो मौजूदा हुकूमत की कारकर्दगी रही है और जिस तरीके से महंगाई में बेपनाह इजाफा हुआ है, बदतरीन मुआशी सूरत हाल है, इसके बाद भी वज़ीर आज़म साहब ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ साहब जल्द वापस आकर पाकिस्तान की तकदीर बदल देंगे, बस अवाम एक बार फिर से एतमाद कर लें। आपको लगता है कि एतमाद करेगी अवाम? अवाम तो एतमाद करते आए हैं और अवाम को जिस रास्ते पर लगाया गया अवाम उस रास्ते पर लगे हैं। पाकिस्तान के अवाम को कभी हक़ाइक़ बताए ही नहीं गए। पाकिस्तान के अवाम के सामने हमेशा जो है धोखा रखा गया, शराब रखा गया, और लोगों को कहा गया ये शराब नहीं है, ये पानी है, भागो। और प्यास से लोग शराब की तरफ भागते रहे और पहुँचे तो शराब था। उन्हें पता चला कि कुछ भी नहीं था, ये रेत थी, वही रेत थी जो हम दूर से पानी नज़र आ रहा था, ये रेत थी। पहले शराब दिखाया गया। चलें जी, पाकिस्तान में एक जमहूरियत चल रही थी, एक सिस्टम चल रहा था, फिर अचानक आया कि भी एक लाडले दिया, उसके इस तबाही बर्बादी के बाद किसी और का इसे संभालना जो है वो किसी के बस की बात नहीं थी। ये टोटल फेलुअर की तरफ गए। इन्होंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे कहा जाए जनाब इन्होंने तो वाह वाह कर दी, क्या कमाल कर दिया है, इन्होंने तो मोज़े कर दिखाए हैं मईशत में, समाजियात में, लोगों की ज़िंदगी में कोई और उम्मीद भर दी है। इन्होंने लोगों से आखिरी उम्मीद भी छीन ली। ये पहली 2018 से शुरू होने वाली बर्बादी की दूसरी मंजिल जो थी, ये जो 15 महीने 18 महीने पहले इस मुल्क पर नाजिल की गई थी, वो थी ये हुकूमत जो अभी PMLN की हुकूमत हमारे सामने थी। असल में लोगों के सामने क्या है? लोगों के पास अब भी हक़ाइक़ सामने नहीं है। लोगों को कुछ नहीं बताया जाता है। लोगों को ये नहीं बताया जाता है कि आप दुनिया क्या क्या चीजें हैं, लेकिन आप एक आबादी का बम है, ये कोई नहीं बताता है लोगों को।
लोगों को ये नहीं बताता है कि छोटे से जुग्राफिए का मुल्क दुनिया की 5 ठीक है नज़ीर लगारी साहब, वैसे एक बार मैं चाहूंगी कि आपको भी सुनाऊं, हम सब सुने कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से किस तरीके से आवाम से फिर से एतमाद का वोट मांगा गया है। सुन लेते हैं, फिर बात करते हैं। उस मौला करीम जिसके कब्जे में मेरी और आपकी जान है, उसको गवाह बनाकर कहता हूं कि अगर आपने नवाज शरीफ को अगले इलेक्शन में दोबारा जिताकर वज़ीर आज़म मुंतखब करवाया तो मैं शहबाज शरीफ आपसे वादा करता हूं कि अपने साथियों के साथ जान लड़ा दूंगा और दिन रात काम करूंगा। पाकिस्तान की हालत हम मिलकर 5 सालों में बदल देंगे। जान लड़ा देंगे और पाकिस्तान की तकदीर 5 सालों में बदल देंगे। जी नज़ीर लगारी साहब। जी हाँ, मतलब ये कि तकदीर बदलने के लिए किसी ने रोक तो नहीं रखा था। क्या नवाज शरीफ साहब का जो भी फरमान वहां से आ रहा था उसको किसी ने भी नहीं रोका है। जो कह रहे थे वही किया गया है। एक शहजादा निकला था लॉन्ग मार्च करने के लिए कि जी मुझे अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लाना है, और सिर्फ इसलिए लॉन्ग मार्च कर रहा था। लेकिन अल्टीमेटली ज़ाहिर है इदारा अपने सिस्टम को देखता है, इदारा अपनी चीज़ें देखता है। इदारे ने अपने तौर पर जो भी करना था वो करके भेज दिया इनको, इन्होंने लगा दिया। तो उनके पास कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसको वो करना चाहते थे और नहीं कर सके। 18 महीने में मियां नवाज शरीफ भी थे और जनाब शहबाज शरीफ भी थे। हमारे ऊपर एहसान ये किया आपने महंगाई की एक तारीखी रिकॉर्ड वो जो बनाकर उसके बाद कहा कि जनाब हम IMF की सारी शराइत मानते हुए लोगों के ऊपर पहाड़ तोड़ रहे हैं। देखें ये सिस्टम जो है वो हमेशा अपने आप को बचा लेता है। अशराफिया, हुक्मरान अशराफिया अपने आप को बचा लेती है। इदारे महफूज रहेंगे, बड़े अफसरान महफूज रहेंगे, सारे के सारे लोगों का हमेशा कोई इशू नहीं होगा। इनको तनख्वाहें भी मिलेंगी, इनके सारे के सारे काम होते रहेंगे, और जो सनतकार है वो नुकसान उठाएगा, जो ताजर है वो भी अपना कारोबार करता रहेगा, और उसके अलावा जो और बिजनेस से लोग हैं वो भी अपना कारोबार करते रहेंगे। स्टॉक एक्सचेंज में जो लोगों की फाइनेंसिंग होती है, जो शेयर लेते हैं उनके शेयर डूबेंगे लेकिन सेठ बचा रहेगा, और अगर सेठ को पैसा गैर मकबूल लगा तो वो पैसा उठाकर यहाँ से ले जाएगा। ठीक है, लेकिन पिसेगी तो नहीं जा सकते। तो लगारी साहब मुझे ये बताएं ना कि अवाम एक बार फिर से एतमाद का वोट देगी, होगा एक बारी फेयर शेयर या फिर नहीं? मेरा ख्याल है कि अवाम फैसला करेंगे और आपके पास एक मुनक़िस्म किस्म का मैंडेट आएगा, और मुझे अफसोस है कि मुनक़िस्म मैंडेट आएगा, और होना चाहिए, दे देना चाहिए। PMLN को लोग दे दें वोट, लेकिन अब मुनक़िस्म मैंडेट आएगा और फिर जो है वो बैठकर हिस्से बखरे किए जाएंगे और लोगों को राजी करने के लिए पता नहीं क्या क्या किया जाएगा। ठीक, सलमान आबिद साहब तैयार हैं एक बार फिर से नवाज शरीफ साहब जल्द वतन वापस आकर पाकिस्तान की तकदीर बदलने वाले हैं? मुझे ऐसे लगा कि शहबाज शरीफ साहब अगला इलेक्शन बांग्लादेश से लड़ना चाहते हैं। पाकिस्तानी कौम को एक ट्रक की बत्ती के पीछे तो 80 की दहाई से इस ख़ानदान ने लगाया हुआ है। कितनी दफ़ा इक़्तिदार चाहिए, कितनी दफ़ा इक़्तिदार में आए हैं, हर दफ़ा ये इसी तरह से कहते हैं कभी मेरा नाम बदल दें, मेरा ये कर दें, मेरा वो कर दें, और ये लोगों को समझते हैं कि लोग बेवकूफ़ हैं। लोगों ने देखा इनका दौरे हुक्मरानी, क्या नहीं देखा? और जब देखा है तो फिर लोगों को पता है कि उन्होंने क्या परफॉर्म किया है, और अभी भी उनके पास बेचने के लिए तो कुछ भी नहीं है। का जो जलसा था वो जी जलसे तो देखिए ना पाकिस्तान में, जी आपने भी देखे होंगे, शायद आपको याद भी ना हो। काजी हुसैन अहमद इससे बड़े बड़े जलसे करते थे इस्लामिक फ्रंट के, वोट नहीं निकले थे। जलसे करना भी 12 अक्टूबर, ये 12 तारीख के बाद जब हुकूमत खत्म होगी फिर उसके बाद देखेंगे PMLN कितने बड़े जलसे करती है। अभी तो हुकूमत थी ना, इसलिए जलसा भी बड़ा हो जाएगा। दूसरी बात यह है, अभी इलेक्शन कहाँ हो रहे हैं? किसने कहा आपको इलेक्शन करवाने जा रहे हैं? वो उन्होंने तो सारा फार्मूला बता दिया है इलेक्शन ना कराने का। सारी जमातों ने मुत्तफिक तौर पर तय किया है, पहले मरदमशुमारी के नताइज, उसके बाद उनकी हल्का बंदियाँ, और उसके बाद 3, 4 माह, 5 माह, 6 माह जब भी इलेक्शन पोस्टपोन होते हैं वो करेंगे इंशाल्लाह। उन्होंने तो इलेक्शन में नहीं जाना। और दूसरी बात यह है कि नवाज शरीफ साहब को बता दें कि उनको अगर वज़ीर आज़म बनना है और उनके ज़रिए इनकलाब आना है तो पहले पाकिस्तान आना पड़ेगा। वो तो अपने भाई की हुकूमत के अंदर पाकिस्तान आना उन्होंने गवारा नहीं किया, और वो चाहते हैं कि पहले उनको बॉन्ड लिख के दिया जाए एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से, जैसे हमेशा से मिलता है, कि उनके खिलाफ कोई मुकदमा नहीं चलेगा, कोई उनको हाथ नहीं लगाएगा, बल्कि सीधा एयरपोर्ट से लाल कारपेट बिछा के जनाब उनको दरबार में ले जाके उनसे हलफ उठाया जाएगा प्राइम मिनिस्टर बनाने का। पता नहीं कहाँ बैठ के हम बातें कर रहे हैं। और पहले आप इलेक्शन तो करवाएं, इलेक्शन के ऊपर तो इत्तफाक करें। और ये जो अभी नज़ीर लगारी साहब ने बात की, अवाम
پاکستان کا کون سا انتخاب ہے جس میں عوام نے فیصلہ کیا ہے؟ فیصلے تو آپ انتخابات سے پہلے بیٹھ کے کر لیتے ہیں سارے کے سارے مل کے. انتخابات تو ایک مصنوعی طریقے سے کھیلا جاتا ہے کھیل سارا کا سارا. انتخابات سے پہلے ہی سلیکشن ہو جاتی ہے کس کے لیے لیول پلینگ ہونی ہے, کس کے لیے لیول پلینگ نہیں ہونی, کس کو باہر نکالنا ہے, کس کو اندر رکھنا ہے. انتخابات میں سیاسی انجینئرنگ کیسے کرنی ہے, کیسے نئی نئی جماعتیں بنانی ہے. کبھی پیپلز پارٹی کے خلاف کوئی جماعت بنا دیں گے, کبھی پی ایم ایل این کے خلاف کوئی جماعت بنا دیں گے, کبھی پی ٹی آئی کے خلاف کوئی جماعت بنا دیں گے, کبھی ایم کیو ایم کے خلاف کوئی جماعت بنا دیں گے. یہ کھیل ہم دیکھ نہیں رہے پچھلے کئی دہائیوں سے. عوام فیصلہ کرے گی. عوام کو کبھی فیصلہ کرنے کا اختیار دیا ہے آپ نے جو عوام فیصلہ کرے گی؟ عوام کو تو آپ نے ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے. جمہوریت, پارلیمان کی بالادستی, ایسی پارلیمان جہاں 10 لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے قانون سازی کی جا رہی ہے, ایسی پارلیمان جہاں غیر جمہوری قانون سازی کی جا رہی ہے, جہاں پرائم منسٹر جو ہے وہ یہ کہے کہ اسے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے اگر لوگ اس کو اسٹیبلشمنٹ کا بندہ کہتے ہیں, کوئی اس کو فرق ہی نہیں پڑتا. اس کے ڈیموکریٹک کریڈینشل کیا ہے مجھے بتائیے. اس لیے یہ جو پاکستان کے اندر ایک سیاسی ڈرامہ, اور یہ ساری کی ساری رولنگ ایلیٹ شامل ہے. سابقہ حکومت پی ٹی آئی کی ہو, اس سے پہلے پیپلز پارٹی کی حکومت ہو, اس سے پہلے پی ایم ایل این کی حکومت ہو, ایم ایم اے کی حکومت بنی 2002 میں, کے پی کے میں ایم کیو ایم کی حکومتیں بنتی رہیں, عوامی نیشنل پارٹی کی حکومت بنی, بی این پی کی پارٹی کی حکومت بنی. ان ساری سیاسی جماعتوں نے 2 کام کیے. ایک کام یہ کیا کہ عوام کو پس پشت چھوڑ دیا, عوام کے مفادات کو قربان کر دیا, اور دوسرا بہت اچھی بوٹ پالش کی سب نے اسٹیبلشمنٹ کی, اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر سیاست کی, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر سیاست اپنے مفادات کو تقویت دی, جمہوریت کو کمزور کیا. اور یہی وجہ ہے کہ آج جمہوریت جو ہے سب سے کمزور پوزیشن پہ کھڑی ہے, اور فیصلہ جو ہے نگران وزیر اعظم کا وہ سیاسی لوگ تھوڑی کر رہے ہیں, وہ تو کوئی اور کر رہا ہے. نام آ جائے گا, سب کو پتہ چل جائے گا. ٹھیک ہے جی. حسن رضا پاشا صاحب, یہ جو ابھی بات کی سلمان عابد صاحب نے بھی نئی مردم شماری کے نتائج کے حوالے سے, جو اس کے بعد الیکشن کرانے کا جو کہا جا رہا ہے, تو ڈیلے ہوتا ہے اگر الیکشنز میں, تو پھر آئین اور قانون کیا کہتا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں, ڈیلے تو آئینی طور پہ تو نہیں ہو سکتا اور قانونی طور پہ بھی نہیں ہو سکتا, لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اس ملک میں نظریہ ضرورت ہر وقت موجود ہے, کبھی مرا نہیں ہے. وقتی طور پہ اگر سلا دیا گیا تو یہ الگ بات ہے, لیکن اس کی موجودگی سے انکار نہیں کیا جا سکتا اور اس کے استعمال سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا. ابھی ہم پہلے ہی یہ کہہ رہے تھے کہ جب کے پی کے اور پنجاب کی اسمبلیز کا کیس چل رہا تھا کورٹس میں, تو اس وقت بھی آرگومنٹس جب کیے گئے تو اس میں سے ایک آرگومنٹ یہ بھی تھا کہ ابھی مردم شماری ہو رہی ہے, اس کا رزلٹ آنا باقی ہے, اور ڈی لیمیٹیشن لازمی ہونی ہے, اور جب ڈی لیمیٹیشن ہوگی تو پھر ظاہر ہے اپیلیں آئیں گی, پہلے اپیل آئے گی الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس, پھر ہائی کورٹ میں, اور پھر سپریم کورٹ میں. تو یہ تو ٹائم کنزیوم ہوگا اس پہ, یہ 6 مہینے بھی ہو سکتے ہیں, 8 مہینے بھی ہو سکتے ہیں. لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ الیکشن اگر تو آئین کو مد نظر رکھنا ہے, تو اگر ڈیلے بھی کرنا ہے اس کو ڈی لیمیٹیشن کے حوالے سے, تو پھر فروری کے اینڈ یا مارچ کے سٹارٹ تک الیکشن ہو جانے چاہیے. چونکہ ایک ہاؤس انکمپلیٹ ہو جائے گا, سینٹ آف پاکستان, تو اس کو اگر کمپلیٹ کرنا ہے تو پھر اسمبلیز کا وجود ضروری ہے, کیونکہ الیکٹورل کالج جو ہے وہ سینٹ کے لیے وہ یہی اسمبلیاں ہیں. لیکن اگر کمپلیٹ نہیں ہوگا تو پھر کس طرح آگے چلے گا معاملات. تو جو پہلے حصے میں عرض کر چکا ہوں وہ نظریہ ضرورت ہی باقی بچتا ہے اور کچھ نہیں بچتا. ٹھیک ہے رضی صاحب, یہ جو آئندہ الیکشن میں کسی بھی قسم کی تاخیر کو روکنے کے لیے سینٹ میں قرارداد جمع کرائی گئی ہے, اس سے کوئی فرق پڑے گا؟ دیکھیے, مجھے بظاہر یہ لگتا ہے کہ اس حکومت کے اندر بھی 2 گروپ ہیں, اور باہر تو ہیں ہی ہیں, گروپ بیٹھے ہی ہوئے ہیں, لیکن اندر بھی 2 گروپ ہیں. اچھا. ان گروپوں کی باہمی لڑائی بھی ہے. حکومت بھی کسی جگہ کے اوپر لوز کھیل جاتی ہے, جیسے آپ نے دیکھا ہو کہ وہ جو ریگولیٹ کرنے کی بات ہو رہی تھی ڈیجیٹل میڈیا کو, اگرچہ وہ کسی اور وجہ سے ہوا لیکن وہ بل ڈراپ ہو گیا. چیئرمین سینٹ کی مراد کا بل واپس ہو گیا. وہ الگ بات ہے کہ صدر صاحب سرکاری خرچے پہ جا کے حج کر آئے, لیکن چیئرمین سینٹ کے لیے اس کے اوپر ہمارے دوستوں نے کتنے جناب ڈنڈے اور ڈانگرے برسائے. تو مجھے لگتا ہے, اور یہی شاید پارلیمنٹ کی ضرورت بھی ہوتی ہے اور جمہوریت کا حسن بھی ہوتا ہے, کہ جو کام وہ نہیں کرنا چاہ رہے ہوتے اس کے اوپر. اب دیکھیے, ایک عرضی بھی تو چلی گئی ہے نا پی ٹی آئی کی طرف سے
सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के जो सदर है और सेक्रेटरी हैं, दोनों का ताल्लुक पीटीआई से है, वो पीटीआई का दुरंगा पहन के जीते हुए हैं। तो उन्होंने नए इंतखाबात पर, नई मर्दमशुमारी पर इलेक्शन ना करवाने को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान कर दिया है। आज उसकी बाकायदा प्रेस रिलीज जारी हो गई है कि वो सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्लेटफॉर्म से एक एप्लीकेशन डालेंगे। तो ये सिर्फ इस हुकूमत की नीयत के अंदर खराबी नहीं है कि इलेक्शन डिले हो जाएं, किसी और की नीयत के अंदर भी खराबी है कि नहीं जी इलेक्शन जो है वो आप पुरानी के तहत चलाएं। अब जो रिकॉर्ड है हमारी अदलिया का माशाल्लाह, हाँ इमरान पीटीआई की एप्लीकेशन होगी तो फौरन नंबर भी लगेगा उसके ऊपर, वो टेक अप भी हो जाएगी। मैं बड़ी माजरत के साथ कर रहा हूँ, हालिया तारीख तो यही बताती है। लेकिन अगर वो ट्रेडिशनल तरीके से गई तो फिर तो आप 2 साल इलेक्शन ना लें। यहाँ पे तो एक साहब ऐसे भी हैं जो कि चले जाएंगे अगले महीने, 5 साल 2 माह पहले उन्होंने एक ऑर्डर दिया था, डिटेल ऑर्डर आज तक नहीं दिया उन्होंने, ठीक है। और 300 से ज्यादा ऐसे मुकदमात हैं जिनके शॉर्ट ऑर्डर वो जारी फरमा चुके हैं, डिटेल्ड ऑर्डर उन्होंने नहीं देना और अगले महीने रिटायर हो रहे हैं। इस रिकॉर्ड की हामिल सुप्रीम कोर्ट के पास अगर ये मुकदमा चढ़ जाता है तो फिर तो हम अगले 3 साल रोए ना इलेक्शन को बैठ के। तो हर तरफ से हर कोई अपना जोर लगा रहा है और कोई गाड़ी को आगे से पीछे को धक्का लगा रहा है, कोई पीछे से आगे को लगा रहा है, कोई उसके टायर खोलने की कोशिश कर रहा है कि मैं ये दिहाड़ी लगा लूं, कोई उसका इंजन निकालने की कोशिश कर रहा है। और ये गाड़ी जिसका नाम पाकिस्तान है ये एक जगह पे खड़ी हुई है, ना आगे चल रही है ना पीछे जा रही। सही है। सलमान आबिद साहब आप कुछ ऐड करेंगे इस पर? रिजवान रज़ी साहब ने जिस गाड़ी का जिक्र किया है उसको तो हमने माशाल्लाह 70 साल से एक तजर्बा गाह बनाया हुआ है। ये कोई नई बात तो नहीं हो रही ना पाकिस्तान में, कोई पहली दफ़ा ये खेल खेला जा रहा है। कई दहाइयों तक, कई बरसों तक इलेक्शन नहीं हुए। लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शन भी 9-9, 10-10 साल तक यहाँ पे सुबह ने नहीं करवाए। और जैसे होते हैं वो सबको पता है। और रिजवान रज़ी साहब क्योंकि कानूनी आदमी है, कानून की बड़ी बात करते हैं, कानून के अंदर कहते हैं लकूना कोई नहीं है, अब लकूने सारे सामने आ रहे हैं, ठीक है ना। ये कहते थे इंतखाबात में ना होने के कोई लकूना नहीं है, अब लकूना उन्होंने पैदा कर दिया। और ये भी कहा था कि ये एक वाहद सुन लें अभी आप सुन इलेक्शन डिले जी आपने तो ये भी कहा था कि 2 जो निगरान वज़ीर आला की मौजूदगी में मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास नहीं हो सकता, वो भी हो गया। वायलेशन होगी ना, वायलेशन है ना, ठीक, वही मैं कह रहा हूँ ना। इसका मतलब क्या है? वायलेशन पे नहीं तो कोई क्या कर सकता है? रिजवान रज़ी साहब मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, सुन तो लें। आप पे तनकीद नहीं कर रहा, मैं ये कह रहा हूँ कि इस मुल्क में आइन की ये कदर है, इस मुल्क में कानून की ये कदर है, इस मुल्क में रियासत जिस तरह से ऑपरेट की जा रही है उसकी ये कदर हम देख रहे हैं ना। जिस तरह से चलाया जा रहा है मामला, जैसे दिल करता है उसको आइन को अपनी तशरीह कर लेते हैं, जैसे दिल करता है कानून की अपनी तशरीह कर लेते हैं, जैसे ठीक है ना। ऐसे ही पाकिस्तान को चलाना हमने। उसमें आम आदमी के मफादात किसने देखने हैं, उसमें रियासत के मफादात किसने देखने हैं, उसमें आम शहरियों के मफादात किसने देखने हैं, उसमें इदारों के मफादात किसने देखने हैं। हम तो एक ऐसे टकराव के अंदर चले गए और उस टकराव का नतीजा ये नहीं मिल रहा है कि ना सियासत यहाँ मजबूत हो रही है, ना आइन यहाँ मजबूत हो रहा है, ना कानून यहाँ मजबूत हो रहा है, ना मईशत यहाँ मजबूत हो रही है, ना आम आदमी यहाँ मजबूत हो रहा है। और हम सब के ऊपर सवालिया निशान लगे हुए हैं। सिर्फ फर्क ये पड़ रहा है कि मैं उसको ब्लेम दे रहा हूं, वो मुझे ब्लेम दे रहा है। एक दूसरे को ब्लेम गेम करके हम आगे बढ़ना चाहते हैं। कोई इस्लाह के लिए आगे नहीं आना चाहता। भाई अगर आप ये इलेक्शन जो है नवंबर में कराने की बजाय मार्च में भी करवा लेंगे ना, मैं आपको लिख के दे रहा हूं कि जिन बुनियादों पर इंतखाबात को मुलतवी किया जा रहा है या जिन बुनियादों पर इंतखाबात के अंदर ताखीर पैदा की जा रही है, वो मसला मार्च में भी हल होने वाला नहीं है। सबको पता है कि इंतखाबात किस बुनियाद के ऊपर ताकीद की जा रही है, सबको अंदाजा है। इस बयान को जेल में C क्लास देने पर तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी को तशवीश है। साथ ही साथ अटक से अडियाला जेल मुंतकली की दरख्वास्त दायर कर दी गई है। आज चेयरमैन PTI से उनके वकील जो हैं उनकी मुलाकात भी हुई, उनकी जानिब से ये कहा गया कि उनको अजियतनाक माहौल में रखा गया है और तहरीक इंसाफ को इस बात पर तशवीश है। सवाल हमारा ये है कि चेयरमैन PTI की सियासत से माइनस होने के बाद अब तहरीक इंसाफ का सियासी मुस्तकबिल क्या होगा। और रज़ी साहब बड़ी अभी गुफ्तगू कर रहे थे, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब एक बात उन्होंने की, उन्होंने यही कहा कि एक और साबिक़ वज़ीर आज़म अब जेल चला गया है। मैं तो बचपन से यही देखता आ रहा हूँ कि सियासतदान ही इस तरीके से जेल में जाते हैं। तो रज़ी साहब हम इस दायरों के सफ़र में ही रहेंगे? देखिए बिल्कुल बिलावल साहब ने बड़ा वैलिड क्वेश्चन रेज किया है। इमरान खान साहब जो हैं वो मुसलसल जो है
وہ اپنے ساتھ کچھ سرکاری افسروں کا بھی نام لیتے رہے ہیں نا کہ اگر ان کا قصور ہے تو سرکاری افسروں کو بھی بار بار کہتے رہے ہیں۔ انہوں نے اس توشخانہ کیس کے اندر بھی ایک سرکاری افسر کا نام لیا، تو وہ سرکاری افسر کو تو کسی نے نہیں ہاتھ لگایا، ایک اور وزیر اعظم چلا گیا۔ مجھے عمران خان صاحب کے طرز سیاست سے اختلاف ہو سکتا ہے، ان کی 1 کروڑ 1 بات سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ بات اپنی جگہ کے اوپر حقیقت ہے کہ اب تک اس ملک کے اندر سیاستدان ہی جاتے ہیں جیل کے اندر، اور باقی لوگ جو ہوتے ہیں وہ امریکہ اور کینیڈا میں چلے جاتے ہیں، یہاں پہ وطن فروشی کرتے ہیں، اپنا ادارہ بیچتے ہیں، اپنے ادارے کو بیچ کے امریکیوں سے پیسے پکڑتے ہیں، پھر امریکہ میں چلے جاتے ہیں، وہاں پہ اپنے گھر میں روزانہ مجرے کراتے ہیں، ان کی بیگ میں انڈین گانے گاتی ہیں، ہاتھ میں وہ جام پکڑتے ہیں، اور پھر اس کی ویڈیو بڑے اہتمام کے ساتھ میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر ڈسپلے کرتے ہیں کہ یہ دیکھو یہ ہم نے وطن بیچا تھا، یہ ماں بیچی تھی، اور اس ماں کو بیچنے کے نتیجے میں دیکھو ہم کتنی عیاشی کر رہے ہیں، اور تم بیوقوف گھٹیا محب وطن، اپنے وطن سے محبت کا جو ہے وہ منترا گانے والے تم گھٹیا لوگ پیچھے رہ گئے ہو، ہم آگے گزر گئے ہیں۔ یہ ہے ایک مخلوق، اور ان کو ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ اس بات کو جس کو میں آج کہہ رہا ہوں، اس کا ذکر کیا تھا آج سے 3 سال پہلے ایک جرنلسٹ نے، ان کو ایئرپورٹ کے لان میں اتنا مارا گیا تھا، وہ اپنا مینٹل لیول کھو بیٹھے ہوئے ہیں، ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں وہ صاحب، اگرچہ ابھی بھی صحافت میں اینی ہاؤ۔ عمران خان صاحب آج پیش ہوئے ہیں، ان کو پہلا ان کا سرکاری دن تھا، آج ان کی جو ملاقات ہوتی ہے کسی بھی قیدی کی وہ کروائی گئی ہے، ان کو قیدی نمبر الاٹ ہوا ہے، ان کو جیل کے کپڑے جاری ہوئے ہیں، اور یہ بالکل غلط بات ہے کہ ان کے ساتھ کوئی مس بیہیو کیا جا رہا ہے۔ بنیادی طور پہ یہ فیصلہ کرنا کہ وہ اڈیالہ نہیں جائیں گے، وہ اٹک جائیں گے، اس فیصلے کے اندر بدنیتی کار فرما تھی، کیونکہ اٹک کے اندر صرف سی کلاس ہے، وہاں پہ بی اور اے کلاس ہیں ہی نہیں۔ بی اور اے کلاس جو ہیں وہ اڈیالہ میں ایگزسٹ کرتی تھیں۔ بینگ این ایکس پرائم منسٹر اے کلاس کے لیے وہ کوالیفائی کرتے ہیں، 3 مشقتی ان کو ملنے چاہیے، ان کو اپنا کھانا پکوانے ان مشقتیوں سے کا حق ہے، جیل مینول کے اندر لکھا ہوا ہے، میں کوئی نئی بات نہیں کر رہا۔ گویا یہ انتقامی کارروائیاں تھیں۔ یہ جس نے یہ فیصلہ کیا، راستے میں جب وہ لاہور سے نکل پڑے، وہ لاہور سے اڈیالہ کے لیے نکلے تھے، لیکن راستے میں پھر فیصلہ جس نے بھی کیا، میں کسی کا نام نہیں لے رہا، کہ یہ موٹر وے پہ سیدھا ہی جائیں گے، آپ اٹک پہ جا کے اتریں گے، یہ راستے میں فیصلہ ہوا ہے، تو وہ فیصلہ اب وہاں پہ ان کو کم از کم اگر اے سی نہیں ملا تو کولر تو مل گیا ہے، جو کہ بہرحال ایک کلاس کا پریروگیٹو ہوتا ہے، مشقتی بھی مل گئے ہیں، سارا کچھ ہو گیا ہے، لیکن وہ جو فیسلٹیز جو ہیں وہ اڈیالہ میں دستیاب ہیں، وہ اٹک میں دستیاب نہیں ہیں۔ تو بہرحال یہ اپنی جگہ پہ ہے، دکھ کی بات ہے، ایک ایکس پرائم منسٹر مزید جیل چلا گیا ہے، اور وہ جو کچھ بھی کر لیں، وہ وطن بھی بیچ دیں، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ یہ ایک ہمارے ہسٹری ہے، یہ ایک ریئلٹی ہے جو بار بار ابھر کے ہمارے سامنے آتی ہے۔ صحیح ہے، ایک دائرے میں ہی ہم سفر کر رہے ہیں۔ معاون خصوصی جو ہیں صاحب، ان کی جانب سے عمران خان صاحب کی گرفتاری اور انہیں جیل میں 1 کلاس کی سہولیات کی فراہمی پر گفتگو کی گئی ہے، وہ سنواتے ہیں، پھر اس پر بات کرتے ہیں۔ آپ تو انقلابی تھے، آپ تو بالکل اور ذہنیت کے تحت آئے تھے، تو یہ کیا ہو گیا؟ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کیوں کہہ رہے ہیں کہ فیسلٹیز دی جائیں؟ کیسی فیسلٹیز چاہتے ہیں؟ مطلب آپ جیل گئے ہیں، سسرال تو نہیں گئے۔ آپ نے تفرقہ ڈالا، نفرت کے بیج بوئے، لوگوں کو آپس میں لڑایا، اور اس کا نتیجہ آج کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج پورے ملک میں آپ کے لیے باہر نکلنے کو کوئی تیار نہیں ہے۔ آپ تو انقلابی تھے، آپ تو ٹکر کے لوگ تھے۔ نذیر لغاری صاحب، کیا یہ طنز کرنا اور یہ جو رویہ اپنایا گیا ہے عطا تارڑ کی جانب سے، کیا یہ درست ہے؟ اچھا، اگلے سال کے اندر اللہ نہ کرے کبھی بھی نہ ہو ایسا۔ میں کہتا ہوں کہ کسی کے ساتھ بھی جو واقعی کوئی کرائم کرتا ہے، کوئی قتل کرتا ہے، کوئی انسانی خون بہاتا ہے، یا کوئی ہینیس کرائم کرتا ہے، اس کے ساتھ تو آپ قانون کے مطابق عمل کریں۔ اگر کچھ سیاسی معاملات ہیں، اس طرح کے معاملات ہیں، وائٹ کرائم کالر ہے، اس کے بارے میں جو کچھ عطا تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں، بالکل ایسی صورتحال اگر ان کے ساتھ پیش آ جائے اور بالکل ایسے ہی جملے کہے جائیں تو کیا ہوگا؟ دیکھیں، نہیں سوچا جا رہا ہے، اب تک ان لوگوں کو ہوش کے ناخن نہیں آئے ہیں۔ ہمارا پولیٹیکل سسٹم یرغمال پولیٹیکل سسٹم ہے،
اور اس کے کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. یہ جو کچھ بھی ہے یہ جوکر ہیں اور جوکر کی طرح کام کرتے ہیں اور اسی طرح ہی اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں. ذرا سا بھی اپنا حلیہ بھی تبدیل نہیں کرتے ہیں, بالکل اسی طرح آ جاتے ہیں. اچھا جناب, آپ کے پاس کوئی اور سخت صورتحال نہیں ہو سکتی تھی؟ میں صحیح مجھے شدید اختلاف ہے عمران خان صاحب کی سیاست سے. مجھے تکلیف ہوتی ہے جب میں ان کو بطور سیاستدان سمجھتا ہوں یا میں سوچتا ہوں کہ وہ سیاستدان ہیں یا سیاستدان بنائے گئے یا سیاست ان کے حوالے کی گئی یا سیاست کے حوالے وہ کیے گئے. بہت اذیت محسوس کرتا ہوں, اس لیے کہ کوئی کام ہی نہیں تھا ان کا, سیاست کوئی کام نہیں تھا. لیکن اس کے باوجود کیا ان کے ساتھ اس طرح کا سلوک ہونا چاہیے؟ کیا جب وہ لاہور ایئرپورٹ پر لے جائے گئے تو کون سی ویدر کاسٹ آ گئی تھی, کون سی فوڈ کاسٹ آ گئی تھی کہ جناب آپ کا موسم بڑا خراب ہو گیا ہے. ٹمپریچر نارمل تھا, ہوا نارمل تھی, ہر چیز نارمل تھی, سارے طیارے چل رہے تھے, کوئی فلائٹس منسوخ نہیں ہوئی, کوئی پرواز منسوخ نہیں ہوئی. بس ایک ہیلی کاپٹر جو لے جانا تھا, نہیں بھائی اس کو یہ احساس دلائیں کہ جناب ہیلی کاپٹر جو ہے وہ ہم تمہیں دکھائیں گے, بٹھائیں گے نہیں, ہم تمہیں واپس لے جائیں گے پیدل, چلو بھائی واپس چلو, اور ہم تمہیں پیمز لے جائیں گے, لیکن پیمز میں آپ کا چیک اپ ویک اپ کچھ نہیں ہوگا, بس آپ کو دکھائیں گے یہ پیمز ہے اور یہاں سے واپس چلو. پھر واپس جائیں گے, پاڈیالہ کی طرف نہیں جائیں گے, وہاں لے جائیں گے جہاں پر کچھ بھی نہیں ہوگا آپ کو. اور جہاں نواز شریف یہ کہا کرتے یار مچھر بڑے کٹ دینے, اور مچھر اب جاؤ ادھر مچھروں کے کاٹے جانے کے صورتحال کو جا کر فیس کرو. اگر نواز شریف کے ساتھ ہوا تھا تو غلط تھا یار, اگر کسی اور کے ساتھ غلط ہوا تھا. بے نظیر کو 53 ٹمپریچر میں ان کے سامنے آ کر بجلی کی تار کاٹ دی گئی اور وہ پنکھا اتار دیا گیا اور ایک بھاری بلب اس کی آنکھ کے اوپر رکھا گیا کہ اس ماحول میں جیو اور اس ماحول میں مرو. اور یہ تھا کہ پورے کا پورا وہ اپنا خود بتاتی ہے کہ پوری باڈی پر جو ہے وہ ان کو چھالے نکل آئے تھے اور پوری باڈی جو ہے ان کی بہت زیادہ برے طریقے سے جو ہے وہ زخمی ہو چکی تھی. کیا آپ یہ سلسلے کو چلانا ہے؟ ہم آگے بھی اسی طرح کریں. ہم لوگوں کو اپنی شعبہ زندگی سے نکالیں اور کہیں آ جاؤ بھائی یہاں پر اور سیاست کرو, ہم تمہیں ہیرو بنائیں گے, اور پھر اچانک تم زیرو بن جاؤ گے, پھر تمہیں اٹھا کر ہم ایک کھال میں بند کریں گے اور شہنشاہ معظم کے کسی ٹرک کے پیچھے لگا دیں گے. ابن قاسم کو بھیجا تھا یہاں پر جاؤ سندھ فتح کر کے آؤ, واپس جانے پر جو ہے اس کو کھال میں لپیٹ کر جو ہے پھر گھسیٹا گیا. تو اگر آپ یہی کچھ کرنا ہے آئندہ بھی تو ٹھیک ہے, یہ ملک ہے آپ کا, آپ کے حوالے ہے, جس طرح سے چاہیں آپ. ٹھیک ہے. سلمان عابد صاحب, ایک یہاں تو تشویش ظاہر کی جا رہی ہے, ایک تو ماحول اچھا نہیں ہے وہاں پہ, اذیت ناک ماحول ہے, اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اس خدشے کا بھی اظہار کر رہی ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی جان کو بھی خطرہ ہے. دیکھیے ویسے میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں, آپ بار بار عطا تالڑ کو لے آتی ہیں سامنے, ان کو تو ان کے گھر والے بھی سیریس نہیں لیتے, آپ بلا وجہ سے میڈیا میں سیریس لے کے ان کے اوپر گفتگو کرتے ہیں. سر یہ عطا تالڑ صاحب جو ہے خصوصی معاون خصوصی تو یہاں پہ پتہ نہیں 20 ہیں, کوئی ایک تھوڑی ہے. ان کی باتوں کو اتنا سنجیدہ نہیں. دیکھیے بات یہ ہے, شریف فیملی بھی ماشاءاللہ کسی کے کمر میں درد ہو جاتا تھا, کسی کے بازو میں درد ہو جاتا تھا, کسی کے پیٹ میں درد ہو جاتا تھا, ایک بندہ تو 8 ہفتے کی دوائی لینے بھی گیا ہوا ہے. اتنے تمام تر چیزیں یہاں پہ موجود ہیں. اصل بات کیا ہے کہ عمران خان صاحب کو اب تمام قانونی معاملات کو فیس کرنا پڑے گا. جیل کبھی بھی کسی کے لیے کوئی آئیڈیل نہیں ہوتی, آپ اس میں اے سی بھی لگا دینا تب بھی وہ آئیڈیل نہیں ہوتی. جیل ہی ہوتی ہے. اور پاکستان کے جن لوگوں نے, جن سیاستدانوں نے جیلیں بھگتی ہیں, ان کو پتہ ہے کہ جیلیں کیا ہوتی ہیں. اس لیے لوگ اس کے اندر جا کے, اگر ان کے پاس اختیارات ہوتے ہیں, سیاستدان ہوتے ہیں, بڑے لوگ ہوتے ہیں, جو درخواست دینا ہے دوسری جیل میں منتقلی کی یا پھر 1 کلاس کی سہولیات کی, کیا پھر وہ گھبراہٹ؟ ابھی آپ کو رضوان صاحب نے بتایا نا کہ سابق وزیر اعظم کے طور پر ان کو کیا اختیارات حاصل ہے. تو اگر مانگ لیا تو کیا مسئلہ ہے؟ خراب کیا ہے مطلب؟ جیل تو انہوں نے بھگتنی ہے, وہ چاہے وہ ڈیالہ میں لائیں یا وہ یہاں پر جائیں یا اس کے بعد نیب میں جائیں, جانا تو ان کو ہے نا. جو مراحت اگر قانون کے اندر لکھی ہوئی ہیں وہ تو ان کو ملنی ہے, جیل مینول میں لکھی ہوئی ہیں وہ تو ملنی ہے. اب اگر آپ وہ بھی دینے سے انکاری ہیں تو جیسے عمران خان صاحب اپنے دور کے اندر سیاسی انتقام کی بات کیا کرتے تھے, اس طرح کی گفتگو آپ بھی کرنا شروع کر دیں, پھر فرق کیا رہ جائے گا؟ میری بات تو یہ ہے نا. اور مسئلہ دیکھیے سارا کیا ہے,
مسئلہ یہ ہے کہ ہم بلا وجہ اس طرح کی باتوں میں سیاست ڈھونڈتے ہیں، چاہے حکومت ہو چاہے اپوزیشن ہو. اور بھائی اصل معاملات کی طرف آئیں. ڈیموکریٹک سپیسز آپ کی وجہ سے کمزور ہو رہی ہیں، آپ کے انہی کرتوتوں کی وجہ سے، انہی اعمال کی وجہ سے آج جمہوریت پہ سوالیہ نشان لگ رہے ہیں. ان پر آپ کی توجہ نہیں ہے. کس کو اے سی دینا ہے، کس کو اے سی لینا ہے، کس کو اے سی نہیں دینا، تمام فروعی مسائل کے اندر ہم اپنی انرجیاں برباد کرتے ہیں، ضائع کرتے ہیں. جو قومی مسائل ہیں ان کے اوپر ہماری کبھی کوئی توجہ نہیں ہوتی کہ جناب ہمیں کیسے سیاست کو مضبوط کرنا ہے، کیسے جمہوریت کو مضبوط کرنا ہے، کیسے آئین کی بالادستی، قانون کی بالادستی، معیشت کو درستگی، عام آدمی کا مقدمہ. یہ باتوں پہ تو ہم کبھی سوچتے نہیں اتنی سنجیدگی کے ساتھ جتنی سنجیدگی کے ساتھ ہم ایک دوسرے پہ لان تان کرنے کے لیے آمنے سامنے آ جاتے ہیں. جب نواز شریف صاحب یا مسلم لیگ نون کے لوگ جیل میں تھے تو اس وقت پی ٹی آئی کے لوگ آگے پریس کانفرنسیں کر کے اسی طرح کا تمسخر اڑایا کرتے تھے، جو آج ہم نے عطا تعلق کی صورت میں بھی دیکھ لیا. تو فرق کیا ہے جو بھی نذیر لغاری صاحب بات کر رہے ہیں کہ سیکھا کیا ہے آپ لوگوں نے؟ کیا کچھ بھی نہیں سیکھا نا آپ نے. تو وہی چیزیں حرکتیں کر رہے ہیں جو پہلے میں سفر کر رہے ہیں اور آگے بھی یہی ہوتا رہے گا. اور کیا کرتے ہیں جب تک آپ اپنے آپ کو ریویو نہیں کریں گے، اپنے آپ کو جانچیں گے نہیں، اپنا احتساب نہیں کریں گے، اپنے معاملات کو درست نہیں کریں گے تو یہ کھیل اسی طریقے سے جاری رہے گا اور اس کا فائدہ کسی اور کو ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. حسن رضا پاشا صاحب، قانونی طور پر آپ کیا کہیں گے کہ سابق وزیر اعظم کو سی کلاس جیل میں رکھا جا سکتا ہے؟ دیکھیں، قانونی طور پہ تو ان کو سی کلاس میں نہیں رکھنا چاہیے، اخلاقی طور پہ بھی نہیں رکھنا چاہیے، اور اے کلاس جو ہے وہ ان کے لیے چونکہ جیل مینول کے مطابق ہے تو وہاں ملنی چاہیے. پرابلم یہ ہے کہ اگر آپ تھوڑا سا پیچھے جائیں، میں آج دیکھ رہا تھا ٹی وی تو وہ پرانی کوئی یادیں تازہ کر رہے تھے کہ جب پی ٹی آئی کے چیئرمین صاحب امریکہ میں کسی اسٹیڈیم میں اوورسیز پاکستانی سے خطاب کر رہے تھے اور جتنی تضحیک امیز لہجے میں وہ بات کر رہے تھے میاں نواز شریف صاحب کے متعلق کہ میں وہ پنکھا لیتا ہے، اے سی مانگ رہا ہے، میں ابھی جا کے تو یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا. دیکھیں، یہ چیزیں نہ انہوں نے سبق سیکھا نہ انہوں نے سبق سیکھا، اور اسی اپنے وہ اس کے خول میں اپنے آپ وہ گم ہوئے ہیں، اپنے آپ کو رکھا ہوا ہے جس میں انا بھی ہے، جس میں تکبر بھی ہے، اور یہ نہیں سوچ رہے کہ آخر ہم کس سمت پہ لے کے جا رہے ہیں. معاملات سارے یہی ہیں کہ جب تک آپ کوئی بندہ فورگو نہیں کرے گا، ایک چیز سٹیپ ڈاؤن، ایک پارٹی سٹیپ ڈاؤن نہیں کرے گی، تو کیا یہ سلسلہ، یہ چکر، یہ تاریخ کا چکر جو ہے یہ اسی طرح چلتا رہے گا اور ہم ایک دوسرے کے ساتھ اسی طرح بدلے لیتے رہیں گے. تو حسن رضا پاشا صاحب، قانونی طور پر کیس کو دیکھتے ہوئے آپ کو کیا لگتا ہے کہ ضمانت ہو جائے گی یا پھر جس طرح سے ابھی بات ہو رہی تھی کہ ایک کے بعد ایک کیس میں گرفتاریاں ہوتی رہیں گی؟ دیکھیں، قانونی طور پہ جب اس کیس کی بات ہوگی، جو اب جس کیس میں تو شاہانہ والے کیس میں پی ٹی آئی کے چیئرمین پابند سلاسل ہیں، تو وہ اگر آپ دیکھیں گے تو وہ پراسیکیوشن نے 2 وٹنسز پیش کیے، اور پھر جب 342 کی سٹیٹمنٹ آئی وہاں پہ ان پہ کوسچن پٹ کیا گیا کہ کیا آپ ڈیفینس ایویڈنس پیش کرنا چاہتے ہیں، جس کا رپلائی انہوں نے افرمیٹو دیا، اور پھر انہوں نے لسٹ آف وٹنسز بھی دی. جج صاحب نے پتہ نہیں کس اجرت میں تھے، انہوں نے کہا جی نہیں آج ہی پیش کریں، حالانکہ ان کو وکلاء ان کے کہہ رہے تھے جی ہمیں 1 یا 2 دن دے دیں گے، ہم پیش کر دیں گے. تو یہ ایک پروسیجر ڈیفیکٹ ایسا ہے جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین صاحب کو فائدہ ملے گا، چونکہ ہر ملزم کا حق ہے کہ وہ اپنے دفاع میں اپنی جو ڈیفینس ایویڈنس ہے وہ ضرور پیش کرے، اور یہ اچھا ہوتا کہ وہ اس کی ایویڈنس ریکارڈ کر لیتے تو اپنی فائنل ججمنٹ میں 1 آدھ یا 2 پیراگراف لکھ کے ان کو کہہ دیتے تھے کہ یہ irrelevant ہے. تو اب بات سنیں، جو ٹرائل ہے کریمنل ٹرائل وہ ہوتا ہے 342 کی سٹیٹمنٹ ہو گئی تو ٹرائل کمپلیٹ ہو گیا. ایک بات اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس کے بعد فائنل آرگومنٹس کا کہیں پہ بھی سی آر پی سی میں ذکر نہیں ہے کہ 342 کی سٹیٹمنٹ کے بعد فائنل آرگومنٹس ہوں گے. آرگومنٹ اگر ہو جاتے ہیں تو ٹھیک، نہیں ہوتے تو کورٹ آرگومنٹ سننے کی پابند نہیں ہے. یہ ہے قانون کے اصل تقاضے. لیکن اگر سن بھی لیتے تو پھر بھی کوئی حرج نہیں تھا، کم از کم انصاف ہوتا نظر آنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے.
بالکل ٹھیک ہے، آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ سن لیا جاتا تو بہتر ہو جاتا۔ ناظرین، تمام جو ہمارے اینالسٹ ہیں ان کی رائے آج کے پروگرام سے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔